بره برضه. هذا كبيرة شوف ودي اي كرت واتش اوت. فينيش مت کری دوسرے کو نہیں سی ڈی پہ ریوائیو دے رہے وہ آ جا ڈنڈا دیتے ہیں نیڈ کر رہا ہے اس کی ٹائر نہیں ہے اے ہاگ دیا کوئی انت وہ مار دیا اے مار دے وہ بندہ روڈ پہ ہے یہ رہا ہے ریٹ ہٹ سارے یہ Watch out! Yeah! Cross for live. نیڑے باہر